देखिए, डबल स्टैंडर्ड दुनिया में हमेशा रहे हैं। यूनाइटेड कितना जुल्म हो रहा है पैलेस्टाइन में जो इजराइल कर रहा है, उनके खिलाफ कितने रेजोल्यूशन पास हुए हैं कि आप नई आबादियां कायम नहीं करेंगे। क्या आज तक उन्होंने उन रेजोल्यूशंस को अबाइड बाय किया है? द आंसर इज नो। और इजराइल के ऊपर आज तक कोई पाबंदी नहीं लगी। ये जो सिक्योरिटी काउंसिल के नॉन परमानेंट मेंबर के लिए उनको वोट मिला है, इसमें आप बेहिसी देखें उन 56 मुसलमान ममालिक की जिन्होंने वहां पे बैठ के इंडिया के फेवर में वोट दिया है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल मेड इन इंडिया में। दोस्तों, और आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को दबा दो। तो चलिए वीडियो देखते हैं। बल्कि इंटरनेशनल कम्युनिटी का भी रोल इंपॉर्टेंट है। हम इनको इंगेज तो कर रहे हैं, लेकिन यूएन में इंडिया को 192 में से 184 वोट मिल जाते हैं। और अमेरिका कल CIA और रॉ मिलकर हिंदुस्तान में टेक्निकल मॉनिटरिंग के बेसिस बनाना चाहते हैं। मुझे अब ज्वाइन कर रहे हैं मेजर जनरल रिटायर्ड एजाज अवान साहब। उनसे हम गुफ्तगू करेंगे। जो एक दफ़ा फिर इंडिया का एक क्वाडकॉप्टर है, जो ड्रोन है, वो पाकिस्तानी सरजमीन में फिर 200 मीटर तक अंदर आ गया। ये 10वीं वायलेशन है इंडिया की तरफ से। वुहान लैब के बारे में भी गुफ्तगू होगी, और जो UN सिक्योरिटी काउंसिल है वहाँ पे इंडिया की शमूलियत और पाकिस्तान का जो खित्ते में साहब टू बिगिन विद ये इंडिया क्या कर रहा है? ये जो क्वाडकॉप्टर है जो 10वां हमने गिराया है, इसकी क्या सिग्निफिकेंस है? ये क्यों इतना तवातर के साथ कर रहा है? जस्ट फॉर इरिटेटिंग अस, या इसका कोई और भी स्ट्रेटेजिक मकसद भी होता है? देखिए जी, ये बेसिकली क्वाड्रोकॉप्टर जो है ये रिकॉनेसेंस पर्पसेस के लिए इस्तेमाल होता है। तो वो क्या करते हैं कि ये क्वाडकॉप्टर्स उन्होंने अपनी जो फील्ड फॉर्मेशन हैं, फील्ड यूनिट्स आगे डिप्लॉयड हैं, उनको दे दिए हैं कि इनके ज़रिए वो रिकॉनेसेंस शुरू करें और ये देखें कि कहीं पाकिस्तान के लाइन ऑफ कंट्रोल के अक्रॉस किसी किस्म की कोई मिलिट्री मूवमेंट है, कोई किसी किस्म की मूवमेंट हो रही है, या इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो रहा है, या वहाँ पाकिस्तान कोई और स्ट्रक्चर बना रहा हो, तो उसको देखने के लिए वो इसको इस्तेमाल करते हैं। ये यकीनन वायलेशन है लाइन ऑफ कंट्रोल की, और उसको हमारे जो 10वीं दफ़ा हमने बड़ी कामयाबी से उसको गिरा लिया है। कई ऐसे होंगे जो बच निकलते होंगे। तो इसके सिवाय इसके कि वो बहाने ढूंढ रहा है, वो जवाब ढूंढ रहा है कि किसी किस्म की कोई मूवमेंट वो डिटेक्ट करे, बिलखुसूस सिविलियंस की, और वो पाकिस्तान पर दरअंदाजी का इल्ज़ाम लगा सके, इस बात का इल्ज़ाम लगा सके कि पाकिस्तान से कोई आदमी लाइन ऑफ कंट्रोल पार करके मकबूजा कश्मीर में लोग दाखिल हुए हैं। इस जवाब की तलाश में वो सरगर्म हैं, और वो इसके लिए ये क्वाड्रोकॉप्टर्स फ्लाई करते रहते हैं। दुनिया तो बड़ी एडवांस हो गई है, सैटेलाइट है, वहाँ से यू कैन मॉनिटर दीज थिंग्स। और हम लोग काउंटर क्या कर रहे हैं? बिकॉज वी नीड टू चेक व्हाट इंडिया इज डूइंग। जो हमारे सिविलियन पे, पॉपुलेशन पे वो बॉम्बिंग करता है लाइन ऑफ कंट्रोल से, जो चीज़ें वो कर रहा है पाकिस्तान के खिलाफ, तो हमारा क्या काउंटर उनके अगेंस्ट है इन चीज़ों का? देखिए, इसके दो हैं। एक डिप्लोमेटिक डोमेन में है कि आप डिप्लोमेटिक डोमेन में जो हम उनके इधर एक्टिंग हाई कमिश्नर को समन करते हैं और उसको डिमार्शे देते हैं, उसको एक लेटर दे देते हैं, एहतजाजी मुरासला जिसे कहते हैं, वो दे देते हैं। एक ये तरीका है। एक हम जो मिलिट्री ऑब्जर्वर्स ग्रुप डिप्लॉयड है, UN मिलिट्री ऑब्जर्वर ग्रुप इंडिया एंड पाकिस्तान, उनको हम एक रिपोर्ट सबमिट करते हैं, और उसमें जितनी इंडिया वायलेशन करता है, वो सीज फायर वायलेशन हो या क्वाड्रोकॉप्टर्स की हो या इस तरह की जितनी वायलेशन, तो वहां पे हम UN के लिए एक एहतजाज। और तीसरा चीज है वो मॉडल वो है जिसे मैं सपोर्ट करता हूं, या मेरी ख्वाहिश होती है कि हिंदुस्तान ये जबान समझने वाला है नहीं, और डिप्लोमेटिकली इस वक्त दुनिया उनके ऊपर कोई दबाव नहीं डाल रही। इस 5 अगस्त को 1 साल हो जाएगा जो कश्मीरी निहत्ते कश्मीरियों का लॉकडाउन है। 365 दिन हो जाएंगे, लेकिन न यूनाइटेड नेशन का ज़मीर जागा है, न इंसानी हकूक़ के आलम बरदारों का ज़मीर जागा है, न वेस्ट के जो मोरालिटी की बात करते हैं और इंसानी हकूक़ की बात करते हैं, न उनका ज़मीर जागा है कि हिंदुस्तान पर कोई दबाव डाला जाए, क्योंकि वो तमाम कुव्वतें एंटी चाइना इंडिया को राइज देना चाहती हैं, और चाइना को कंटेन करने के लिए वो हर नॉनसेंस को बर्दाश्त करने के लिए तैयार हैं। और जिस तरीके से हिंदुस्तान पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी कर रहा है, कुलभूषण यादव जैसे एजेंट भेजकर, और मुल्क के अंदर जो अभी चाइना, जो कराची में अब 3 उनके एजेंट पकड़े गए हैं, वो एक पूरा नेटवर्क ऑपरेट कर रहा है रॉ पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी के लिए। अच्छा जनरल साहब, यहाँ पे जो इंटरनेशनल कम्युनिटी का दहशतगर्दी
جی آپ کنٹینیو بھی کریں، لیکن میں ایک سوال کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کا بھی رول امپورٹنٹ ہے، ہم ان کو انگیج تو کر رہے ہیں، لیکن یو این میں انڈیا کو 192 میں سے 184 ووٹ مل جاتے ہیں، گو کہ 2013 سے یہ ڈیسائیڈڈ تھا، لیکن پھر بھی اب یو این کی اپنی رپورٹ ہے کہ انڈیا میں داعش ہے، کیرلا میں، کرناٹک میں، کشمیر میں ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہے، اس کے بعد سیکیورٹی کونسل میں اتنا لے کر آنا، یہ چیز تو سمجھ نہیں آتی، ڈبل سٹینڈرڈز ہیں یہ تو۔ دیکھیں ڈبل سٹینڈرڈ دنیا میں ہمیشہ رہے ہیں، یونائٹڈ کتنا ظلم ہو رہا ہے پیلسٹائن میں جو اسرائیل کر رہا ہے، ان کے خلاف کتنے ریزولوشن پاس ہوئے ہیں کہ آپ نئی آبادیاں قائم نہیں کریں گے، کیا آج تک انہوں نے ان ریزولوشنز کو ابائڈ بائی کیا ہے؟ دی آنسر از نو، اور اسرائیل کے اوپر آج تک کوئی پابندی نہیں لگی۔ یہ جو سیکیورٹی کونسل کے نان پرماننٹ ممبر کے لیے ان کو ووٹ ملا ہے، اس میں آپ بے حسی دیکھیں ان 56 مسلمان ممالک کی جنہوں نے وہاں پہ بیٹھ کے انڈیا کے فیور میں ووٹ دیا ہے، انہوں نے نہ جو مسلمانوں کے ساتھ ہونے والا ظلم ہندوستان میں ہے اور جو کچھ وہ کشمیر میں کر رہا ہے اس بات کو اپنے مفاد کے لیے خاطر میں نہیں لایا، اور کسی قسم کا کوئی معاشی دباؤ ڈالنے کی یا کم از کم ڈپلومیٹک دباؤ ڈالتے وہ ووٹ نہ دے کر، تو یہ بھی انہوں نے نہیں ڈالا۔ تو جب دنیا کی بے حسی اتنی ہے تو ہم کرسچین ورلڈ سے کیا گلہ کریں گے اگر مسلمانوں کا ہی رویہ یہ ہے؟ اب یہ آپ کہیں کہ پاکستان کیوں ایسا نہیں کر سکا، تو جب سے یہ کشمیر کا ایشو ہے ہم پاکستان کے جو مسلمان ممالک ہیں ان کے ووٹ بھی مکمل طور پہ کبھی حاصل نہیں کر سکے، کیونکہ دنیا اپنا مفاد دیکھتی ہے۔ آپ کی جنگ آپ نے خود لڑنی ہے، اپنے حقوق کا دفاع آپ نے خود کرنا۔ جنرل صاحب ایک چیز بہتر ہوئی ہے، وہ ہے کہ جو ریجن میں جو انڈیا کی کوشش تھی کہ پاکستان کو آئسولیٹ کرے، تو ہمیں تقریباً سارک میں ہمیں بالکل تنہا کر دیا تھا، وہاں سے ہمارا جو کم بیک ہے، افغانستان میں ہم نے کم بیک کیا، اب چابہار میں جو انڈیا کے ساتھ ہوا ہے، ایران میں جو ریبیوک ان کو ہوا ہے وہ بھی ایک ہے، نیپال کے ساتھ ان کے تعلقات خراب، چائنا کے ساتھ ان کی سکرمشز ہو رہی ہیں، اب بنگلہ دیش کے ساتھ بھی جو ان کی جو خفگی ہے، اور اس موقع پہ پاکستان اور بنگلہ دیش کا کانٹیکٹ یہ کتنا پازیٹیو ہے؟ دیکھیے اس میں دو چیزیں ہیں، ایک یہ جو رپورٹ ہے یو این کی جو لیٹسٹ آئی ہے جس کا آپ نے پہلے سوال میں ذکر کیا تھا کہ کی پریزنس صدرن انڈیا میں موجود ہے، ہم اس وقت سے امریکہ کو بالخصوص اور دنیا کو بالعموم یہ باور کرانے کی کوشش کرتے رہے کہ دہشت گردی پاکستان سے افغانستان میں نہیں ہو رہی بلکہ افغانستان سے پاکستان کے اندر ہو رہی ہے۔ آج وہ رپورٹ پاکستان کے سٹینڈ کو ونڈیکیٹ کرتی ہے۔ دوسری بات کہ آئی سل کی پریزنس ہندوستان میں تو 1 کروڑ نان مسلم آباد ہیں، پھر آئی سل کی پریزنس ساؤتھ انڈیا میں جو ہے وہ کیا کر رہی ہے؟ کیا یہ ایک نیا گٹھ جوڑا ہے راو اور آئی سل کا، یا اس کے پیچھے کوئی اور ہاتھ ہے؟ اور امریکہ کل سی آئی اے اور را مل کر ہندوستان میں ٹیکنیکل مانیٹرنگ کے بیسز بنانا چاہتے ہیں، سپائنگ بیسز بنانا چاہتے ہیں اس بہانے پہ کہ وہاں آئی سل آپریٹ کر رہی ہے، اور کیا کل وہ کوئی پاکستان پر نیا الزام لگانے کے لیے، کیونکہ انہوں نے کرنا کیا ہے، یہ آپ اس کو ریکارڈ پہ رکھیں اس پروگرام کو، انہوں نے کرنا کیا ہے، وہ 4 مچھیروں کو یا جو آج تحریک طالبان کے 6,500 آپریٹرز کی وہ بات کر رہے ہیں کہ وہ بیٹھے افغانستان میں ہیں، آپریٹ پاکستان کے اندر کرتے ہیں، ان میں سے 6 کو وہاں سے کڈنیپ کریں اور ایک فالس فلیگ میں ان کی ڈیڈ باڈیز وہاں پہ پھینک کر الزام پاکستان پر لگا دیں کہ اب ہندوستان کے اندر بھی پاکستان دہشت گردی کروا رہا ہے۔ تو یہ وہ گیم ہیں جسے کہتے ہیں ویلز ان اے ویل، یہ وہ انٹیلیجنس کی گیمز ہوتی ہیں جو وہ کھیلتے ہیں ان ممالک کے ساتھ جن کو دباؤ میں رکھنا ہو۔ تو یہ آنے والا وقت بتائے گا کہ آئی سل کی پریزنس سے وہ کیا ایکرو کرنا چاہتا ہے امریکہ اور انڈیا۔ اب رہی بنگلہ دیش کی بات، جو ہندوستان کی کوارسو پالیسی ہے اپنی نیبرنگ سٹیٹس کے ساتھ، وہ نیپال ہو، سری لنکا ہو، بھوٹان ہو، بنگلہ دیش ہو یا ایون پاکستان ہو، یہ اس کی وجہ سے اپنی پالیسیز کی وجہ سے ہندوستان، تو یہ ایک اپرچونٹی ہے پاکستان کے لیے کہ وہ یہ جو ایلینیٹڈ کنٹریز ہیں جو انڈیا سے ڈسٹنس ہو رہی ہیں ان کے ساتھ اپنے تعلقات بڑھا کر سارک کے پلیٹ فارم کو یوز کرے اور اپنے تعلقات کو بہتر بنانے کی کوشش کرے۔ یہ ایک کوشش کی جا سکتی ہے، لیکن اگر ہم یہ سوچیں کہ بنگلہ دیش ہندوستان سے بہت دور چلا گیا یا حسینہ واجد اینٹی ہندوستان ہو گئی ہے، تو ایسا ہرگز نہیں ہے۔ انہوں نے چوز کرنا ہے انڈیا یا چائنا کو، ان کی اکنامک گروتھ بہت اچھی ہے، ان کے ایکسپورٹس بہت اچھی ہیں،
اگر ان کو بڑی مارکیٹ چائنا میں ملی تو وہ ہندوستان کو خدا حافظ کر کے چائنا سے ٹریڈ کرنا پسند کریں گے بجائے اس کے کہ وہ ہندوستان سے ٹریڈ کریں. تو یہ وہ مقاصد ہیں جن کی وجہ سے یہ کنٹریز ہندوستان سے دور ہو رہی ہیں. لیکن اس میں ایک اپرچونٹی ہے پاکستان کے لیے کہ پاکستان وہاں اپنے تعلقات کو بہتر بنانے کی کوشش کرے. جی جنرل صاحب، جو فوڈ فار تھاٹ ہے، جو آپ نے دونوں باتیں کی، ایک تو یہ پاکستان کے لیے اپرچونٹی، اور جو صدرن انڈیا میں جو یو این کی رپورٹ ہے وہ بھی ایک اس میں کہ جس میں فالس فلیگ آپریشن کا بھی آپ نے حوالہ دیا، اس پہ بھی ہمیں نظر رکھنی ہوگی. دوستوں اگر ویڈیو اچھا لگا ہو تو ویڈیو کو لائک